बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप इस वक्त मौजूद हैं अब्दुल खालिक के साथ बिडेरा पर और आपके साथ बात होने लगी है जनाब सुप्रीम कोर्ट इलेक्शन के मामले पर मुकम्मल खामोश। हालांकि इलेक्शन की बहुत ज़्यादा जल्दी थी, लेकिन अब ऐसा क्या कुछ हुआ है, वो पस पर्दा हक़ाइक़ क्या हैं, वो आपके साथ डिटेल में शेयर करेंगे। जिन्होंने चीफ जस्टिस साहब को मजबूर कर दिया है, खामोशी की पीछे आखिर कोई तो वजह होगी, ये आपके साथ शेयर करेंगे। लेकिन जिस बात से हम अपने शो का आगाज करने जा रहे हैं वो जनाब ये है कि साकिब निसार साहब की उड़ान खत्म, सहूलतकारी का एक बाब बंद होने जा रहा है। बाज़ाहिर यही लग रहा है, लेकिन आने वाला वक्त ही बताएगा कि हुकूमत किस कदर कामयाब होती है, पार्लियामान किस कदर कामयाब होता है कि वो सहूलतकारों का बाब बंद कर सकें। तो जनाब शो का आगाज करते हैं इसी बात से कि एक बाबा डैम हुआ करता था, वही बाबा डैम जिसने पूरी कौम को चूना लगाया, मुझे भी चूना लगाया, मुझ गरीब के भी 10 रुपए वो बाबा साहब खा गए हैं और अरबों रुपए जो है डैम फंड के नाम पर इकट्ठा किया, और वो फंड कौमी खजाने में कम अज कम जमा नहीं हुआ। कहाँ गया, किधर गया, ये तो हुकूमत का काम है, मेरा और आपका काम नहीं है। भारत मेरा ये बताना जरूर फर्ज है कि वो जो हमने 10-10 रुपए दिए थे वो कम अज कम कौमी खजाने का हिस्सा नहीं बने। तो जनाब ये बाबा डैम साहब लोगों में जो सादिक अमीन के सर्टिफिकेट बांट रहे थे, ये खुद जनाब जो है ऑलरेडी चोर तो साबित हो चुके हैं। जो लाजमी बात है, हमने अमानतन इन्होंने मांगे थे 10 रुपए, हमने अमानतन दे दिए थे। वो अमानत में इन्होंने खियानत की, चोरी की, जहां भी किया बहरहाल वो चोर ऑलरेडी साबित हो चुके हैं। अब जनाब एक ऑडियो आई है, ऑडियो के बाद जनाब वाला बेईमान भी साबित हो चुके हैं। वो बेईमान ऐसे जनाब के इनके बेटे नजम साकिब साहब जो है वो लेन देन कर रहे हैं। मतलब बाप ने दुकान डाली हुई है, किस चीज की, बाप ने दुकान डाली हुई है टिकटें बेचने की, और बेटा बाहर सेलमैनी कर रहा है, बाहर लोगों में जो है तशहीर कर रहा है, लोगों को बता रहा है कि मेरा बाप टिकट बेच रहा है, आपने खरीदने हैं तो आ जाएं। हमने मतलब दूसरे लफ्जों में कि हमने फ्रेंचाइज ली हुई है तहरीक इंसाफ के टिकट की, आपने अगर खरीदारी करनी है आ जाए। तो भाई ये ऑडियो आई थी। ऑडियो के बाद असूलन अगर साकिब निसार या कंपनी लोग यानी कि साकिब निसार या ये नए पाकिस्तान वाले सारे मिस्त्री, अगर ये वीडियो ऑडियो में कहीं कुछ झोल होता, कहीं कुछ गलत होती, तो लाजिम बात है इन्होंने अदालत में पहुंच जाना था। अब ये अदालत में नहीं गए हैं, तो इसका मतलब ये है कि ये ऑडियो सच्ची है। ऑडियो के बाद यही है कि अब ये बेईमान भी हैं। मतलब ये है कि जो ये कारोबार कर रहे हैं टिकटों का बेचने का, क्या है भाई, आपने असेंबली तहलील की, असेंबली क्यों वक्त से पहले तहलील की? सिर्फ इसलिए कि भाई कारोबार चल सके, पैसा है, मोटा पैसा है, और आपको अवाम में लीडर बनाकर पेश करने वाले लोग जिन पर आपने भारी भरकम इन्वेस्टमेंट कर रखी है वो आपकी गुण गा रहे हैं, और फिर मजबूरन जो सियासी घराने हैं या सियासी लोग हैं, उन्होंने हर सूरत असेंबलियों में जाना होता है, उनकी मजबूरी है, उनका जो है असेंबली के बाहर दिल ही नहीं लगता, वो कुछ भी करके असेंबली जाने के लिए तैयार हैं। तो भाई उनका नजरियात या किसी और बात से कोई ताल्लुक नहीं। उन्होंने चाहे टिकट ब्लैक पे मिले या कहीं से खरीदे, उन्होंने खरीदे, और उनका इरादा है कि वो तहरीक इंसाफ के जरिए या इमरान खान उनके जितवाने में अहम किरदार अदा करेगा, वो असेंबली में पहुंच जाएंगे। बहरहाल भाई वो असेंबली में पहुंचते हैं या नहीं पहुंचते ये एक अलग बात है। बात यह है कि साकिब निसार के बेटे की जो ऑडियो आई थी उस पर बाकायदा एक कमेटी तश्कील दे दी गई है, और कमेटी जो है वो मुतल्लिका अदारों और सारे मामलात की छानबीन करेगी, इन तमाम मामलात को परखेगी, फिर अपनी रिपोर्ट जो है वो असेंबली में पेश करेगी। लेकिन बात जहां तक नहीं रुकने वाली, ये मामला जो है सिर्फ नजम साकिब या साकिब निसार तक नहीं जाने वाला, बात भाई बहुत आगे तक जा चुकी है।
بات یہ ہے کہ پہلی دفعہ کسی چیف جسٹس پر ہاتھ ڈالا جا رہا ہے. پہلی دفعہ پارلیمان جو ہے سابقہ چیف جسٹس سے پوچھ گچھ کر رہا ہے کہ بھائی آپ نے یہ سارا کچھ جو کیا ہے کیسے اور کس طرح کیا ہے یہ سارا معاملہ. اور جو اس وقت موجود ہیں، جو لوگ اس وقت پاور میں ہیں، ان کو بھی باور کرایا جا رہا ہے کہ بھائی اب ہم آپ کے ساتھ سب کچھ پوچھیں گے، آپ سے پوچھ گچھ ہوگی. معاملہ یہ ہے. اور اس کے ذریعے جو سہولت کاری کی جا رہی تھی، جو اپروچ کی جا رہی تھی سپریم کورٹ تک، وہ معاملہ اب ٹھنڈا پڑ چکا ہے. اس کی واضح مثال جناب سپریم کورٹ کو جو جلدی تھی الیکشن کروانے کی، جو ہر صورت سپریم کورٹ آرڈر دے رہی تھی، جو چیف جسٹس صاحب اپنے فاضل جسٹس صاحبان کے ساتھ بیٹھ کر جو فیصلہ دیا گیا تھا کہ آپ نے فلاں ڈیٹ تک یہ کام کرنا ہے، فلاں ڈیٹ تک یہ کام کرنا ہے. الیکشن کمیشن نے عدالت کو آگاہ کرنا ہے کہ انہیں فنڈ ملا ہے یا نہیں ملا. اب عدالت کو آگاہی مل چکی ہے کہ انہیں فنڈ نہیں ملا، لیکن عدالت خاموش ہے. عدالت کو اب تو جو ہے وہ نظر ثانی کے الیکشن کمیشن نے اپیل دائر کر دی ہے، لیکن وہ کسی اور ویلاگ کا حصہ بنائیں گے. لیکن جو جلدی تھی کہ ہر صورت میں الیکشن ہونے ہیں، اب وہ سپریم کورٹ بھی جانتی ہے کہ اب الیکشن نہیں ہو رہے، اور ہو سکتا ہے الیکشن تو 2023 میں بھی نہ ہو. جی ہاں، ایسی سچویشن ہے. لیکن ایسی خاموشی کے پیچھے کیا وجہ ہے؟ کیوں اب چیف جسٹس صاحب پیچھے ہٹ گئے ہیں؟ کیسے یہ سارے معاملے پر حکومت نے قابو پا لی ہے؟ کیا کہیں کوئی بڑے گھر نے پھرکی گھمائی ہے یا کچھ اور ہوا ہے؟ بھائی سب سے پہلے تو یہ ہے کہ جو سہولت کاری کی جا رہی تھی، اب ایک تو سہولت کار تھوڑے سے چوکنا ہو گئے. جس طرح یہ آڈیو آئی ہے، یہ آڈیو وہ جو مسز خواجہ تھی، مسز طارق خواجہ تھی، اور چیف جسٹس کی جو ساس تھی ان کی آڈیو آئی ہے، پھر یہ ثاقب نثار کی آڈیو ہے. ان سب آڈیوز نے، اور پھر سابق چیف جسٹس ثاقب نثار اور خواجہ طارق رحیم کی آڈیو آئی ہے. یہ ساری آڈیو نے جو ہے ان لوگوں کو جو کہ سہولت کاری کر رہے تھے، جو کہ عمران خان اور متعلقہ اداروں تک پل کا کردار ادا کر رہے تھے، وہ پل اب جو ہے قائم و دائم نہیں رہا. کیونکہ اس پل کو اپنا خطرہ پڑ گیا تھا کہ بھائی اب تو یہ معاملہ بہت آگے بڑھ چکا ہے، اب بچنے کا یہی واحد راستہ ہے کہ پل کو توڑ دیا جائے، اپنے ہی ہاتھوں سے توڑ کر سائڈ پہ ہو جائیں. اور ایسا ہی ہوا ہے. دوسری بات یہ ہے جناب کہ ایک تو عدالت کے اندر سے بھی آوازیں آنے لگیں. عدالت کی قریب ترین لوگوں نے بھی آوازیں جو ہے وہ اٹھانا شروع کر دی. ان میں جناب جسٹس قاضی فیض عیسی صاحب، جو کہ چیف جسٹس کی جانب سے دیا گیا شائعے میں بھی شریک نہیں ہوئے. مطلب معاملہ یہاں تک ہے. عموماً چیف جسٹس صاحب ہر عید کے موقع پر اپنے فاضل جسٹس جو ساتھی ہیں ان کو عشائیہ دیتے ہیں، اور ان میں تمام لوگ شریک ہوتے ہیں. لیکن اس بار جسٹس قاضی فیض عیسی شریک نہیں ہوئے. مطلب یہ ہے کہ معاملہ جو ہے سپریم کورٹ کے اندر وہ بھی چیف جسٹس صاحب کی کنٹرول میں نہیں. دوسرا، باہر سے اتنی آوازیں آنے لگ گئی تھی کہ اب چیف جسٹس صاحب کے لیے ممکن نہیں رہا تھا کہ وہ مزید الیکشن کے لیے حکومت پر دباؤ ڈالتے، کیونکہ جو انہوں نے دباؤ ڈالا تھا اس معاملے پر بھی چیف جسٹس صاحب خود اپنی حیثیت متنازع بنا چکے ہیں. اب چیف جسٹس صاحب کے پاس جو آپشن باقی بچا تھا کہ وہ جو ہے شہباز شریف کو عدالت میں طلب کرے اور انہیں نائل کر دے. اب بھائی شہباز شریف نے وہاں پر یہ موقف دینا تھا کہ ٹھیک ہے میں وزیر اعظم پاکستان ہوں، لیکن میں اسمبلی کا پابند ہوں، اسمبلی نے مجھے باؤنڈ کر رکھا ہے. اور بھائی آپ اسمبلی کو آرڈر جاری کریں. اب اسمبلی کو جو ہے وہ تو چیف جسٹس صاحب آرڈر جاری نہیں کر سکتے، نہ ہی جو ہے پوری اسمبلی کو وہ جو ہے توہین عدالت میں فارغ کر سکتے ہیں. تو ایسے میں صرف ایک ہی راستہ بچتا تھا کہ آپ مکمل خاموشی اختیار کریں، اور اب چیف جسٹس صاحب یا جو سپریم کورٹ میں پس پردہ حقائق ہیں وہ خاموشی کے لحاظ سے وہ یہی ہیں کہ بچت اسی میں ہے کہ بھائی آرام سے خاموشی اختیار کر لیں، اور خاموشی میں ہی اپنا جو ہے وہ
ٹائم پیریڈ پورا کر لیں، نہیں تو جیسے اب ثاقب نثار کو بلایا جا رہا ہے، کل کو کوئی اور بھی اور کسی بھی بہت بڑی شخصیت کو بلایا جا سکتا ہے اسمبلی میں. تو بھائی معاملہ بہت آگے تک جا چکا ہے. اور ویورز اب تک کے لیے اتنا ہی کافی. وی لاگ کے بارے میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا. خدا حافظ.